मैम सोबिया, मैम अलिशबा, मैम नमरा और जितने भी पेरेंट्स यहाँ मौजूद हैं, आप लोगों का बहुत शुक्रिया। सर सुलेमान आए थे, उनकी बेटी अभी आई थी ना, वो चले गए थे ना। और सर इसाम आए थे, उनका शुक्रिया। ये हमारी थर्ड ग्रेजुएशन है और एनुअल डे तो बहुत ज़्यादा हो चुके हैं सर। कुछ जो पहले हुए थे और बीच में फिर मैं नहीं था, और फिर 2020 से फिर उसके बाद जो एनुअल डेज हुए हैं। सो एनुअल डेज यानी एंड ऑफ द ईयर, एंड ऑफ द एकेडमिक ईयर इसे हम कहते हैं। वो होता है जिसमें बच्चे खुश हो जाते हैं। वो उनकी एक लर्निंग का जो एक हमने प्लान किया होता है, एक साल का। साल में तो 365 डेज होते हैं, लेकिन जो एकेडमिक ईयर होता है तो उसमें फिर डेज कम हो जाते हैं, छुट्टियां आ जाती है बाकी। सो वो उनकी कंप्लीशन का ये एक दिन होता है जिसमें बच्चे काफ़ी खुश होते हैं। हमारी द फाउंडर स्कूल में थोड़ी सी इससे डिफरेंट होगी, और यहाँ पर फ़िलहाल वो है तो फर्स्ट सेकंड थर्ड पोजीशन या मार्क, इन चीज़ों को हमने ख़त्म कर दिया ना यहाँ ग्रेडिंग में। और वहाँ थोड़ा सा इससे भी थोड़ा सा मुश्किल है, अगरचे मेजरमेंट के लिए तो मुझे कुछ डिजिट्स चाहिए 1 2 3 मुझे चाहिए ना, ज़रा बगैर डिजिट्स के मैं किसी चीज़ को वो नहीं कर सकता। लेकिन वहाँ हम मार्क्स यूज़ करें, सुपर, ग्रीन, येलो, और वो उस बेस पर वो होते हैं। क्योंकि ये कंपटीशन का वो किया जाता है कि आप compete कर रहे होते हैं, ये फर्स्ट आ गया, ये सेकंड आ गया, ये थर्ड आ गया। तो जितने भी बच्चे हैं वो तमाम के तमाम हैं। जो ज़रा कुछ आउटस्टैंडिंग होते हैं तो उनको यहाँ पर हम कुछ दाद दे लेते हैं, और बाकी जो होते हैं आउटस्टैंडिंग से अगर बिलो होते हैं तो वो भी कम नहीं थे। जिस तरह मैंने वहाँ भी जिक्र किया है, तो वहाँ हमारे 2-3 किस्म के थे। अगर मैं आपको ग्रेड में बताऊँ तो अंटिल बी ग्रेड हमने स्टेज पर उन बच्चों को बुलाया है। सो जो बाकी ज़रा सी ग्रेड में या वो थे, मैंने कहा मैं सी ग्रेड का भी नहीं हूँ, मैं सी ग्रेड से भी कम वाला बंदा होना। तो ये जो बाकी बच्चे रह गए वो मेरी तरह हैं, तो परेशान ना हुआ करे, राइट। इन चीज़ों में सिर्फ वो जो पोजीशन होती है उसमें ये मसला आ जाता है ना, क्योंकि एक ओवरऑल डेवलपमेंट होती है एक पोजीशन में, कि एक बच्चा 90 नंबर ले रहा है, एक 92, दोनों बराबर हैं। कोई मुझे ज़मीन पर जिंदा इंसान ये नहीं कह सकता कि ये 92 वाला बंदा जो है वो दूसरे से आगे है ना, किसी भी हवाले से। लेकिन अगर आप मार्क्स यूज़ करेंगे तो जाहिर बात है 92 वालों को आप वो करेंगे ना कि ये ज़रा आगे है या वो है। तो एक एवरेज चीज़ चलती है कि तो ग्रेड इसलिए बेहतर होता है कि इसमें एक एवरेज होती है कि यहाँ से यहाँ परसेंटेज के दरमियान जो बच्चा है वो है। और असल चीज़ सिर्फ ये नहीं है, क्योंकि हमने ये जो हमारी लर्निंग है, तालीम है, जिसे इसको हमने बड़ा महदूद किया है। वो महदूद भी उसका आप अगर आप समझ ले बिल्कुल दुरुस्त तरीके से नहीं हो रहा है वो जो महदूद किया गया है। सो ओवरऑल डेवलपमेंट होती है, बच्चा अभी पैदा नहीं होता है वहाँ से शुरू हो जाती है। वो कौन सी चीज़ें हैं, एक इल्मी कॉग्निटिव डेवलपमेंट कहते हैं, इल्मी तरक्की जिसको हम कहते हैं। उसमें एक ज़ुबान है जिससे हम बातचीत करते हैं। ये जो अभी आपको बच्चे नज़र आ रहे हैं जो अभी स्कूल नहीं जा रहे हैं, जिनकी 2 साल है, वो है उनको मैथ भी आ रहा है, उनको ज़ुबान भी आ रही है, वर्ल्ड अराउंड अस भी जानते ये बिस्किट है वो टॉफ़ी है, राइट, ये पानी है ये दूध है, वो जानते इसको वर्ल्ड अराउंड अस कहते हैं, इसको साइंसेस कहते हैं, इसको सोशल और नेचुरल साइंसेस कहते हैं, राइट। ये बच्चे जानते हैं, इवन उन्होंने स्कूल को अटेंड नहीं किया होता है। ये बच्चे अपनी और जो लैंग्वेज होती है वो उनकी मदर की जो लैंग्वेज होती है वो यूज़ करते हैं। स्कूल में आकर के फिर एडिशनल लैंग्वेजेस आ जाती है, जिस तरह आप सबके लिए उर्दू भी एक फॉरेन या एडिशनल लैंग्वेज है, और इंग्लिश भी इसी तरह आपके लिए मदर लैंग्वेज में नहीं आ जाता है। तो वो जो इल्मी तरक्की है वो उस चीज़ के हमने इस स्कूल में भी जो कल्मिनेटिंग डे है, कल्मिनेटिंग एक्चुअली इख्तिताम को कहते हैं कि किस चीज़ का आप इख्तिताम करते हैं। तो हम एक यूनिट को इख्तिताम करते हैं, तो उसमें बच्चों ने जो प्रोजेक्ट्स किए होते हैं, प्रेजेंटेशन, डिबेट्स वगैरह किए होते हैं, या उन्होंने कुछ सर्वे किए होते हैं, तो वो यहाँ पर वो उसको कर सके। ये तमाम काम करके हम उनको क्रिएटिव बनाएंगे, इन्वेस्टिगेटिव बनाएंगे। जब तक आप क्रिएटिव और इन्वेस्टिगेटिव बनाएंगे नहीं, बच्चे मुझको सिर्फ कॉपी करते हैं, मैं जो वाइट बोर्ड पर लिखूंगा वही उसके लिए फाइनल अथॉरिटी हो जाती है। वो क्रॉस रेफरेंस चेक नहीं करते हैं। अगर आपने सर इंग्लिश की टीच की हो ना,
تو آپ جو بھی ورڈ لکھیں گے بچے نہیں دیکھیں گے بک میں بھی وہی اسپیلنگ ہے یا نہیں ہے, یا جا کر کے ڈکشنری لینے سر نے یہ واقعتاً ورڈ درست لکھا ہے یا نہیں لکھا ہے نا. اس کو میں بلائنڈ فالوور بول لیتا ہوں نا, کہ وہ بلائنڈ فالوور. سو بلائنڈ فالوئنگ سے اگر ہم نکل جائیں تو ہم کریٹیوٹی اور انویسٹیگیشن کی طرف آ جائیں گے. سو یہ وہ ڈومین ہے جو 50% ہماری زندگی کا ہے. باقی 50% کیا ہے, ہماری فزیکل ہے, سوشل ہے اور ایموشنل ڈیولپمنٹ ہے. ہم سوسائٹی میں رہتے ہیں, سوسائٹی سے باہر نہیں ہے, تو اس کے ساتھ ہمارے لنکس ہیں کچھ مختلف حواس کے ذریعے, ذہن کے دماغ کے ذریعے, یا ہاتھوں کے ذریعے, یا زبان کے ذریعے ہمارا ایک تعلق ان کے ساتھ رہتا ہے. اور دوسرا ہمارا یہ ایک فزیکل باڈی ہے جو پیدا ہوتے ہی, بلکہ پیدا ہونے سے پہلے بھی میٹر کرتا ہے, غذا میٹر کرتی ہے اس بچے کی فزیکل ڈیولپمنٹ پر, رائٹ. آفٹر برتھ پھر وہی غذا اس پر ڈیولپ کرتی ہے. پھر مختلف قسم کے فائن اور گراس موٹر اسکل ہے جو اس بچے نے سیکھنے ہیں. ایک پیرنٹس کو 3 سال تک اگر بچہ نہ پہنچا ان کو گھر میں معلومات ہوں, اور اس کے بعد پھر گھر سے باہر جب اسکول آ جائیں یہ. سو یہ فزیکل, سوشل, ایموشنل ڈیولپمنٹ فرام گریڈ 1 جب تک یہ بچہ کہلایا جاتا ہے, یعنی گریڈ 12 تک, یہ تمام چیزیں ہو کر کے اس کو ہم مکمل ایجوکیشن یا لرننگ کہتے ہیں. اس کو مکمل ایجوکیشن یا لرننگ کہتے ہیں. تو ہماری جتنی بھی یہاں پر کوششیں جاری ہے, ہماری کوشش ہے کہ اس بچے کی ہم مکمل تصویر آپ کے لیے کھینچیں. مثلا فزیکل ڈیولپمنٹ کہ یہ ایکسرسائز کر سکتا ہے, یہ ہاتھ ابھی اس طریقے سے موو کر سکتا ہے, اس کا ویٹ مارچ میں اتنا تھا, ابھی مارچ آگے اس کا ویٹ اتنا ہو گیا ہے. یہ مجھے شو کرنا چاہیے یہاں پر. اس کی سوشل ڈیولپمنٹ میں صحیح ہے, یہ بچوں کے ساتھ ان کی انٹریکشن کم تھی, اس پرسنٹیج پر تھی, اور ابھی اینول ڈے میں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں اس بچے کی یہ سوشل ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے. یہ اس کی ایموشنل ڈیولپمنٹ ہے. یہ بچہ بہت ضدی تھا, بہت اداس رہتا تھا, وہ چیزیں اس پرسنٹیج کے ساتھ یہاں پر کم ہو گئی ہے, اور اس طریقے سے علمی ترقی کی. سو اگر ہم یہ سارا آپ کو پیش کر سکیں تو پھر ہم آپ کو کہہ سکتے کہ ہم نے 1 سال میں اس بچے میں یہ ترقی کی ہے, اوورآل اس بچے میں. لیکن یہ جو ترقی ہے یہ ہم صرف آج ناپ نہیں سکتے ہیں, صرف فائنل ایگزام پر ناپ نہیں سکتے ہیں. کلاس ٹیچر یا ٹیچر جو ہوتا ہے وہ آن ڈیلی بیسس ان چیزوں کو اپنے ساتھ ریکارڈ کر رہا ہوتا ہے. ایک فارمیلٹی کے لیے ایک وہ لے آتے ہیں نا فائنل ایگزام. تو وہاں پر ہم پھر کیا کر لیتے ہیں کہ یہ چیز جو ہے نا آپ کو پورا ایک رزلٹ دے لیتے ہیں, آپ کو پورا ایک رزلٹ دیتے ہیں. فار ایگزامپل ناؤ اگر آپ کو بورڈ میں چلے جائیں, SSC کا ایگزام ہوتا ہے, میرے انڈر وہ کر دیں, میرے انڈر, رائٹ. سو ایک تو میں ٹوٹل کریٹیوٹی انویسٹیگیٹو بیس پر ہی, SLO بیس پر بھی ہی ان کے لیے میں وہ لاؤں گا نا کوشچن پیپر. اس پر 6 گھنٹے ان کو رائٹنگ میں لگے یا جتنے بھی لگے, رائٹ. اس کے بعد پھر انٹرویو ہوگا اسی علمی ڈومین میں. وہ جو سبجیکٹ اسپیشلسٹ ہے وہ علمی ڈومین میں ان سے انٹرویو کرے گا. پھر سائیکالوجسٹ بیٹے ہوں گے جو ان کی یہ باقی ڈیولپمنٹ کرے. اس کے بعد میں اس کو, جس طرح ان بچوں کو میں نے ڈپلوما دیا, پھر میں میٹرک کا ڈپلوما دے سکتا ہوں کہ یہ واقعتاً اس بچے نے 10th گریڈ پاس کیا, یہ اب معاشرے میں رہنے کے قابل ہے, میں ڈپلوما دے سکتا ہوں. اگر نہیں ہے تو میں ڈپلوما نہیں دے سکتا, ریوائز اٹ. لیکن ہم ایک مارکس کی بیس پر ڈپلوما دے لیتے ہیں کہ ہاں یہ آپ کا میٹرک کا ڈپلوما ہو گیا, یا 12th گریڈ کا ہو گیا, یا آگے جا کر کے بیچلر کا. کیونکہ یہ ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں کہ جو اگر آپ لوگوں کو علم ہو کہ جو علم والے ہوتے ہیں ان کی کیا حیثیت ہوتی ہے. سو یہ جو سرٹیفکیٹ ہے یہ میں اس بیس پر دے رہا ہوں کہ اس شخص کو میں ایک عالم کا درجہ دے رہا ہوں, ایک اسکالر کا درجہ دے رہا ہوں, رائٹ. یہ ECC کا, پرائمری کا, اور مڈل کا, ہائی کا, اور اس کے بعد جائیں یونیورسٹی لیول پر جو ڈپلوما. سو میں گارنٹی دے رہا ہوں کہ یہ اس کا وہ ہے نا. کیا مطلب, وہ لوگ جو ان ایجوکیٹڈ رہے, جن کا اسکول سے ہوا, یہ ان سے تھوڑی سی فضیلت رکھتے ہیں. تو اگر اس طرح اوورآل آپ چیک کر کے ہی آپ وہ دے سکتے ہیں. اس کی میں مثال دے دوں, پرانے زمانے میں اگر ایک اسٹوڈنٹ ہوتا تھا شاگرد, تو وہ ایک ٹیچر کے پاس ہوتا تھا, 1 سال 2 سال سر ان کے ساتھ گزارتے تھے وہ ٹیچر کے پاس, پھر جا کر کسی اور ٹیچر کے پاس, رائٹ.
تو وہ ٹیچر کب ان کو کہتا کہ ہاں میں نے ابھی آپ کو وہ کیا ہے, آپ کی یہ چیزیں اچھی ہے, آپ کی یہ کریکٹر ایجوکیشن ہے, آپ کی لائف سکل ڈیولپ ہو چکی ہے, آپ کی کریکٹر ایجوکیشن کریکٹر بلڈنگ ہو چکی ہے, آپ نے یہ مضامین پڑھنے تھے, اس میں آپ نے دسترس آ سکی, ابھی میں آپ کو اجازت دے دیتا ہوں کہ آپ جا سکتے ہیں, ورنہ وہ نہیں دیتے تھے. لیکن ہم نے اس سسٹم میں بس وہ چیزیں رٹا کر کے اور ایک ریٹن ایگزام دے کر کے اور ہم ایک ڈگری لے لیتے ہیں, اور اس بیس پر ہم سمجھ لیتے ہیں کہ میں ایک ایجوکیٹڈ بندہ ہوں. یعنی اگر ڈگری ہے, فار ایگزامپل میرے پاس ڈگری ہے, بہت سی چیزوں میں اگر میں غلطی کر رہا ہوں وہاں مجھے جاہل کہہ سکتے ہیں, بالکل آپ مجھے جاہل بھی کہہ سکتے ہیں, بے تعلیم بھی کہہ سکتے ہیں, کیونکہ وہ چیز مجھ میں ہے نہیں. اب میری ڈگری اور ان چیزوں کی طرف نہ جائیں, لیکن ہم کیا کرتے ہیں, وہ اس کے پاس تو اتنی ڈگری ہے اور پھر بھی یہ ایسی حرکتیں کرتا ہے, رائٹ. سو یہ جو ہماری ڈگری کی جو پوزیشنز ہے جتنی بھی ہے وہ اس طریقے سے ڈیولپ نہیں ہو رہی ہے, لیکن صحیح سے انشاءاللہ یہ چیزیں آ جائے گی. میں نے کوئی خاص چیزیں تیار کی نہیں تھی, ایسے اچانک ہوا ہے نا, یہ کافی دن سے مجھ پر وہ ہے نا, ایک اور اسکول ہے اس کو انہوں نے انوائٹ کیا تھا, شاید میں وہاں بھی وزٹ کروں. ہمارے ایک ٹیچر ہیں, آپ سب لوگوں کے لیے میں وہ کہوں گا, دی فاؤنڈر اسکول کے ٹیچرس سر عامر, حافظ عامر, وہاں قرآن مجید اور اسلامیات کو پڑھاتے ہیں. تو ان کی والدہ محترمہ کل فوت ہوئی ہے, حرکت قلب. آج 1 بجے جنازہ ہے, میں وہاں بھی شاید چلا جاؤں نا, تو آپ سب سے درخواست بھی ہے کہ ان کی مغفرت کے لیے دل میں دعا کریں, تو دعا ہی بڑی طاقت رکھتی ہے. بہت شکریہ سر.